अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रेस क्लब कारगिल का दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि वो शॉर्ट नोटिस में यहाँ पूछे। मैं आपके मीडिया के थ्रू तमाम कारगिल के आवाम को मुबारक कहना चाहता हूँ, क्योंकि आज बीजेपी जो है फिर से 3 स्टेटों में एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से आ गई है, और हमें उम्मीद है जो हमारे मोदी साहब के जो काम हैं उनको पूरा करने के लिए हमें फिर से एक दफ़ा हिंदुस्तान की आवाम ने हमें मौका दे दिया। आपको पता है जो हमारी बीजेपी की हुकूमत है वो गरीबों की हुकूमत है। वो चाहती है कि बेवा, बेरोज़गार और बिछड़े हुए तबकों की मदद कर सके। आज हमें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए देनी पड़ी क्योंकि रिसेंटली हमें ये पता चला कि द्रास में मुश्कू इलाके को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया जा रहा है। इसमें कितनी सदाकत है, कितना झूठ है, ये खुदा बेहतर जानता है। हमें अपने रिसोर्स से ये पता चला कि कारगिल की जो हिल कौंसल है उसने ये रिकमेंड किया है कि भाई मुश्कू जो एरिया है उसको वाइल्ड लाइफ के लिए सेंचुरी के तौर पर वहाँ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया जाए। अगर इस एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया, इससे मटाइन, पांद्रास, मुश्कू, होल्याल, मुरादबाग और ब्यारस एरिया टोटली इफ़ेक्ट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ किसी किस्म का भी डेवलपमेंट काम नहीं हो सकता है। इसलिए हम अरबाब इख्तियारात से पुरज़ोर अपील करते हैं कि भाई इस किस्म की कोई भी कार्रवाई नहीं किया जाए, क्योंकि हमारी जो पहाड़ें हैं हमें वहीं बची हुई हैं। जो हमारा मैदानी एरिया है उसमें ज़्यादातर आर्मी ने अपने रिक्वायरमेंट के लिए उसको कब्ज़ा करके रखा है। आपको खुद पता है हमारा मीना मरक जो एरिया है, जो हमारा पास्चर था, उसमें फायरिंग रेंज बनाया गया है जो कि हमारे लोगों की चरागाह थी। इसके अलावा मैं आपकी नॉलेज में ये भी लाना चाहता हूँ कि द्रास में जो हमारा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहाँ बहुत से पोस्ट डॉक्टरों के वैकेंट हैं जो फिलअप नहीं हैं। एक गायनेकोलॉजिस्ट है जिसको डिप्यूटेशन बेसिस पर लगाया गया था। कल मैं वहाँ के सीएमओ से मिला तो सीएमओ ने मुझे ये कहा, क्योंकि वो लेडीज जो गायनेकोलॉजिस्ट है उसने ये कहा कि भाई आज के बाद मैं नहीं आऊँगी। द्रास में डॉक्टरों की बहुत ही कमी है। इसके अलावा आपको पता है 108 नंबर की जो एम्बुलेंस होती है, जो इमरजेंसी सर्विस होती है, वो द्रास पूरे एरिया में सिर्फ एक ही है जो कि खारबू में रखा गया है। वायरलेस, आपको खुद पता है ये 4 एम्बुलेंसें होनी चाहिए। एक मीना मरग में होनी चाहिए ताकि किसी वक्त कोई एक्सीडेंट हो तो वहाँ इमीडिएटली लोगों की हेल्प कर सके। दूसरी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में होनी चाहिए जो एक कॉल पर वहाँ पहुँच जाएंगे। तीसरी जो होनी चाहिए वो ब्यम्बट एरिया में होनी चाहिए। चौथी तो इस वक्त हमारे पास खरबू में है, वो ठीक ही है। इसके अलावा हमारे पास जो ट्रॉमा अस्पताल है, करोड़ों रुपए देकर उस ट्रॉमा अस्पताल को बनाया गया है, जिसमें लागत जो है 3.5 करोड़ आया है। सिर्फ बिल्डिंग ही बनी है, कोई मशीनरी नहीं लिया गया, कोई किसी किस्म का वहाँ कोई डॉक्टर हो या कोई स्टाफ हो वहाँ इस ट्रॉमा अस्पताल में नहीं रहा है। मैं ये समझता हूँ कि ये जो 3 करोड़ 3.5 करोड़ रुपया है ये हमारे हिल कौंसल ने ज़ाया किया है। जब इनके पास डॉक्टर नहीं है, स्टाफ नहीं है,
تو پچھلے 5 سالوں سے 2007 میں یہ سٹارٹ کیا گیا ہے، تب سے یہ دربدر ہے۔ میں میڈیا کے تھرو ایڈمنسٹریشن سے خالقہ ہل کونسل سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جلد سے جلد ٹراما ہسپتال کو فلی اکوپ کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو خود پتہ ہے دراس میں جو جل شکتی پروگرام چل رہا ہے وہ ٹوٹلی فیل ہے۔ چاہے آپ مٹائن کا گاؤں لے لیں، چاہے آپ پاندراس کا گاؤں لے لیں، چاہے آپ مشکو کا گاؤں لے لیں، چاہے آپ گوشن کا گاؤں لے لیں، چاہے آپ ہمارے مراد باغ لے لیں، چاہے ہولیال لے لیں۔ حالانکہ اس میں گورنمنٹ نے ہمارے برکت صاحب جو ایکس ریونیو افسر تھے اس کو یہ اتھارٹی دیا ہے کہ وہ جا کے موقع میں دیکھ لیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے وہ بھی اس بارے میں ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لے سکا ہے۔ ہم گورنمنٹ سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ چاہے دراس کانسٹیچوئنسی ہو، چاہے بیمبٹ کانسٹیچوئنسی ہو، چاہے چھانیگن کانسٹیچوئنسی ہو، ان تینوں کانسٹیچوئنسی میں خاص کر جل شکتی کا جو پروگرام رکھا گیا تھا اس پر جو ہے ایک ہائی کمیٹی بیٹھ کر اس کو دیکھے کہ اس میں کمزوری کیا آ گئی، کیوں خراب ہو گیا، کیوں نہیں چل رہا ہے۔ اس میں اربوں خربوں روپیہ جو ہے ہماری بی جے پی کی گورنمنٹ نے صرف اس غرض سے دیا تھا کہ لوگوں کو جو ہے گھر گھر پانی کی سہولت ہو، جو نہیں ہوا ہے، وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری ایک سکیم یہ بھی تھی کہ بھائی گیس سلنڈرز ہم غریبوں کو دے دیں گے، بلو پورٹی لین والوں کو دے دیں گے، لیکن جو ہمیں رپورٹنگ آ گئی ہے اس میں بھی منظوری نظر لوگوں کو یہ گیس سلنڈرز آن ریکمنڈیشن آف ہل کونسل، آن ریکمنڈیشن آف ہمارے ایگزیکٹوز دیا جاتا ہے۔ بھائی اگر یہ بلو پورٹی لین کے لیے ہے تو ان کو کیوں نہیں دیا جاتا ہے؟ اس میں جو ہے باضابطہ ایک کمیٹی بیٹھ کر اس کی ویریفیکیشن ہونی چاہیے، اور جس سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ریسنٹلی حال میں ہم نے دیکھا کہ شاید 1 کوئنٹل گھاس جو ہے ہمارے ایکس ایگزیکٹو کونسلر لوگوں میں تقسیم کر رہے تھے۔ کون سا کرائٹیریا تھا، کس طرح سے دے رہا تھا، یہ مجھے سمجھ نہیں آ گیا اس میں، بلکہ میرے لوگوں نے مجھے یہ بھی شکایت کیا، کہا کہ جناب یہ بی جے پی والوں کو نہیں ہے، کانگریس والوں کو نہیں ہے، یہ صرف این سی والوں کو ہے۔ ہم نے جو 1.5 کروڑ روپے ایک کونسلر کو ہم نے جو رکھوایا ہے، یہ اس لیے رکھوایا ہے تاکہ امیجیٹلی دستی جو ہے لوگوں کو ٹینڈریں کرنا نہ پڑے، لوگوں کو افسروں کے پاس جانا نہ پڑے، دستی جو غریبوں کو وہاں ان تک جو ہے امیجیٹلی یہ پہنچ جائیں، یعنی مدد پہنچے۔ ہم گورنمنٹ سے یہ استدعا کرتے ہیں اس بارے میں جو گائیں دی جا رہی ہیں، جو پلاسٹک دی جا رہا ہے، جو یہ کیا کہتے ہیں جو گھاس دیا جا رہا ہے، جو سولر لائٹس دیا جا رہا ہے، اس میں بھی پراپر ویریفیکیشن ہونا چاہے، اور اس کی ہول اینڈ سوری رسپانسبلٹی کہ یہ ان لوگوں کو دیا جا رہا ہے جو اس کے لیے گورنمنٹ نے منتخب کیا ہے، دیا جا رہا ہے یا نہیں دیا جا رہا ہے، یہ پوری رسپانسبلٹی جو ہے بلاک ڈیولپمنٹ افسر پر ہونا چاہے، اور اس کے خلاف اگر کہیں کچھ ہو گیا تو اس کے خلاف باضابطہ قانونی کارروائی کیا جانا چاہیے، کیونکہ ایک بلاک ڈیولپمنٹ افسر جو ہے اس کو یہ دیکھنا ہے کہ بھئی یہ صحیح معنیوں میں بلو پاورٹی لائن ہے یا نہیں ہے، سرٹیفکیٹ صحیح ہے یا نہیں۔ تو ہم گورنمنٹ سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ اس بارے میں پورا یہ کیا جائے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو میڈیکل جو ہمارے اس وقت اے این ایم سے یا کمپاؤنڈر سے مٹائن میں، پاندراس میں یا دوسرے جہاں بھی یہ ہے وہاں وہ سٹاف نہیں ہے۔ اب ونٹر میں آپ کو پتہ ہے زیادہ پرابلم ہو جائے گا، اس لیے قبل از وقت ہم گورنمنٹ سے استدعا کرتے ہیں کہ ان جگہوں کے لیے سٹاف جلدی سے جلدی آن نیڈ بیسس جو ہے سٹاف لیا جائے۔ ہاں اتنی ہم اس کے بہت ہی مشکور ہے جو دوسری سکیم چل رہی ہے گورنمنٹ کی، ہاں این آر ایچ ایم، انہوں نے اپنا فلی سٹاف جو ہے آکوپائی کیا ہے،
اور ہر جگہ انہوں نے سٹاف رکھا ہے، جس کے لیے ڈائریکٹر NHRM کا ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ آپ کو خود پتہ ہے، ہم نے اپنے DC صاحب کی نوٹس میں بھی لایا ہے کہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو پچھلے میں جب سے میں نے BJP پارٹی جوائن کیا ہے، بار بار میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے پاس اتنا فنڈز تو ہے کہ وہ کم از کم ہوٹنگ 4 تو لگا سکتے ہیں آپ زوجلہ میں، وہاں یہ لکھا جائے کہ بھائی ٹائیگر ہل وہاں سے کتنا دور ہے، 0 پوائنٹ سے ٹائیگر ہل کتنا دور ہے، تولولنگ کتنا دور ہے، کیونکہ جو ٹورسٹ آتے ہیں ان کو مس لیڈ کیا جا رہا ہے۔ وہاں کی جو آپ کو خود پتہ ہے، وہاں ہمارے سگنل کے کچھ بھائی جو ہے وہ ونٹر میں سلائڈ کے نیچے آ کے مر گئے تھے، وہاں ان کی جو ہے میموری بنائی گئی ہے، اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی یہ وار میموری ہے، اور پہاڑ جو گمری کی جو پہاڑیں ہیں اس کو تولرنگ ڈکلیئر کر کے وہاں جو ہے لاکھوں روپے کا سونامرگ والے جو ہے اس پر پیسہ کماتے ہیں۔ تیسرا پوائنٹ میں نے اپنے DC صاحب کی نالج میں بھی لایا تھا، اس سے بھی میں نے ریکویسٹ کیا تھا، اب 0 پوائنٹ چھوڑ کر آپ نے خود دیکھا ہوگا سونامرگ سے ٹیکسی والے کشمیری جو وہاں کے رہنے والے ہیں، یہ میں نہیں کہتا ہوں ہمارے ہی کنٹری کے لوگ ہیں، وہ آ کے بیٹھیں، ہمیں کوئی حرج نہیں ہے، وہاں آ کے اب انہوں نے گمری میں بھی قبضہ کیا ہے۔ وہاں کم از کم آپ خود دیکھیے روزانہ 300-400 گاڑیاں وہاں ہوتی ہیں۔ ہمارے پاس کروڑوں اربوں روپے وہاں سے نریندر سنگھ مودی جی بھیج رہے ہیں، خاص کر ٹورزم کو ڈیولپ کرنے کے لیے۔ وہاں کچھ ڈاک بنگلس، وہاں کچھ سٹے ہٹس وغیرہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کیوں نہیں بنائے گا؟ وہ بنا کے بعد میں اس کو باضابطہ لوگوں کو اس پر دے دے، کرائے پر دے دے، تاکہ گورنمنٹ کا ریونیو بھی بنے اور ہمارا کلائم بھی رہے کہ بھئی یہ گمری جو ہے ہمارا ایریا ہے، یہ نہ کہیں 0 پوائنٹ کی طرح یہ بھی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔ اس بارے میں ہل کونسل سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، اور یہاں کے DC سے بھی، یہاں کے گورنر سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس بارے میں سوچا جائے اور اولین فرصت میں وہاں کچھ ہٹس وغیرہ بنائے جائیں۔ تیسری بات جو آپ کو یہ کہہ رہا تھا میں، یہ وائلڈ لائف اگر یہ ہو جائے گا، کیونکہ میں بچپن سے دراس میں رہا ہوں، جو ہمارے براؤن بیئر کا بیٹھنے کی جگہ ہے وہ اصلی جو ہے بواٹ مشکو میں ہے، اور دوسرا ممیل ہے، کیونکہ ممیل جو ہے وہاں ہم نے ہائیڈر ہمارے بنتے ہیں، جو ہمارے شمو جس کو کہتے ہیں اس کو دراس کا پیٹنٹ دیا گیا ہے۔ جموں یونیورسٹی نے باضابطہ اس کو پیٹنٹ، دراس کے پیٹنٹ دے کر اس کو یہ کیا ہے ہیڈر دراس کے کر، تو وہ ہمارا ایریا ہے جہاں ہمارے یہ ہیڈر بنتے ہیں۔ تو اگر کہیں وائلڈ لائف کی اس میں آ جائے گا تو پھر ہم وہاں جا نہیں سکتے ہیں۔ اور تیسری پوائنٹ یہ ہے کہ ہم نے ٹیولپ گارڈن جو ہے اسی جگہ بترا کیمپ کے اوپر جو ہمارا ممیل ہے اس کو ہم نے ٹورسٹ گارڈن کے لیے ڈیولپ کرنے کے لیے ہم نے اپنے LG صاحب سے ریکویسٹ کیا تھا، اور انہوں نے ہماری بات کو مانتے ہوئے باضابطہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کو ایک لیٹر نکالا تھا کہ بھائی آپ جا کے وہاں سے دیکھ لو، اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے بھی ہمیں جو ہے وہاں سے لکھا ہے کہ بھائی وہاں کوئی ایکسپرٹ بھیجا جائے تاکہ وہ اس کو دیکھ کر وہاں اس گارڈن کو ڈیولپ کیا جائے۔ اس لیے اس طرح سے بھی وہ وائلڈ لائف کا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تیسرا پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ بھائی ہمارا گنڈولا پروجیکٹ سینکشن ہو گیا ہے، تو جس کی باضابطہ وہاں سے اماؤنٹ بھی آ گئی، ابھی تک اس کا فاؤنڈیشن سٹون نہیں لگ گیا۔ یہ کیوں نہیں لگتا ہے؟ اس کو ڈیلے کا کیا کاز ہے، یہ ہم کو سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ گورنمنٹ سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ اولین فرصت پر وہاں جو ہے گنڈولا پروجیکٹ کا سینکشن کر کے اس کو سٹارٹ کیا جائے، تاکہ دراس جو ہے ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کے طور پر دنیا کے نقشے میں آئے۔ یہ ہماری ریکویسٹ ہوگی۔ ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ ہماری N12 کوریئر سروس کا انہوں نے لیزان آفیسرس کے لیے لسٹ نکالا۔ یہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ ہمارے کمشنر ایجوکیشن نے باضابطہ ان رائٹنگ یہ آرڈر دیا ہے کہ بھائی کوئی بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا آدمی جو ہے ہم کہیں بھی ڈپٹیشن نہیں ڈالیں گے، لیکن ہم نے اس لسٹ میں ایجوکیشن سے بہت سے آدمیوں کا دیکھا، اور ایک لسٹ ایسی نکلی جس میں
जम्मू के लिए 8 आदमी, कश्मीर के लिए 8 आदमी और ये कारगिल के लिए 8 आदमी। दूसरी लिस्ट ऐसी निकली जिसमें कश्मीर के लिए 5 आदमी, 3 आदमी, श्रीनगर के लिए 3 आदमी और कारगिल के लिए 3 आदमी। ठीक है, गवर्नमेंट ने इसको चलाना है, लेकिन मेरी ये गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है, क्योंकि रेवेन्यू में जो पटवारी है, पटवारी हर जगह आपको भी पता है पटवारियों की बहुत कमी है, पटवारियों को नहीं भेजा जाए, टीचरों को नहीं भेजा जाए, जैसे कि गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसी है, जैसे कि हमारे गवर्नर साहब की ऐसी पॉलिसी है। इसलिए उनकी जगह जो है वो दूसरे आदमी को भेज दें, तो ये हमारी कौम के लिए जो है बहुत ही अच्छा होगा। बाकी द्रास का हम यहाँ तक डेवलपमेंट का कहते हैं। द्रास में हेलीकॉप्टर सर्विस हुआ करती थी और वहाँ बाज़ाब्ता चलती थी, और इसके लिए रूल भी ये है कि भाई नियरेस्ट डेस्टिनेशन के लिए लेना है। श्रीनगर से हेलीकॉप्टर अगर द्रास में लैंड करता है तो वो कम से कम आधा घंटा आने जाने में उसका बच जाएगा, उसका पेट्रोल बच जाएगा। हम ये चाहते हैं कि भाई द्रास के लिए जो हेलीकॉप्टर सर्विस जल्द से जल्द स्टार्ट किया जाए। जब गुरेज़ के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस में ख़राबी नहीं होती है, जब प्राइवेट हेलीकॉप्टर सर्विस होती है, ये द्रास के लिए या कारगिल के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस या ज़ांस्कर के लिए नहीं होना, इसकी वजह हमको समझ नहीं आ जाती। जो ये सिविल हेलीकॉप्टर से ये हमारे पास चलने चाहिए, ये हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, ताकि आपके मीडिया के थ्रू अरबाब इख्तियार तक ये बात पहुँचे और वहाँ जो है इस बात की तरह गौर करके जल्द से इसको ये किया जाए। मैंने पहले भी बार बार ये रिक्वेस्ट किया है हमारे एलजी साहब से कि भाई अब विंटर आने वाला है, सोनमर्ग तक हमने ये रिक्वेस्ट किया था, सोनमर्ग तक कारगिल या लद्दाख डिस्ट्रिक्ट के पुलिस के हवाले किया जाए फॉर ट्रैफिक पर्पस, ताकि इनमें आपस में लिएज़ॉन रहे। ये मैंने अपने एलजी साहब से ये भी रिक्वेस्ट किया था कि एलजी लेवल पर ये बात अभी हो सकती है। अगर ये हो जाए हमारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि इसमें आप खुद को पता है इसमें हमारे लोगों को बहुत ही मुश्किलात हैं। इसलिए ये जो है हमारे लद्दाख की पुलिस के अंडर अगर सोनमर्ग तक का रोड दिया जाए, यह हमारे लिए ख़ासकर विंटर में रोड खुलते वक्त और रोड बंद होते वक्त ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होगा। अपने एसडीएम साहब को और अपने डीसी साहब को, एलजी साहब की भी ये नोटिस में लाया था कि ज़मीन में जो हैं इलीगल ऑक्यूपाइड हो गई हैं जगह जगह। ख़ासकर हमारे शिमशा में एक जगह एक ज़मीन को सलीम रेस्टोरेंट कहते हुए एक रेस्टोरेंट है, उसने ऑक्यूपाई किया है। तो उसको गवर्नमेंट ने फंड ये क्या कहते हैं बंड भी लगाया है दरिया में, जबकि सुप्रीम कोर्ट का ये डिसीजन है कि दरिया में 70 फुट दरिया का जो है ब्रीडेथ होना चाहिए। ये बार बार मैंने पॉइंट आउट किया। पिछले दिनों मैंने एसडीएम साहब की नोटिस में भी लाया, फिर मैंने एडीसी साहब की नोटिस में लाया। अभी तक ये सिर्फ कागज़ी रहा। वहाँ एक्चुअली उस आदमी की ज़मीन सिर्फ 4 कनाल है और 2 कनाल पर उस पर काश और कब्ज़ा लगाया गया है। इसी तरह जनियाल कहते हुए एक एरिया है जो हमारे एग्जीक्यूटिव काउंसलर आगा साहब का एरिया है, जहाँ उसने 129 कनाल ज़मीन को अपने नाम पर लगा दिया है, काश दिखाया है। तो ये कैसे हो रहा है ये समझ नहीं आता है। ख़ासकर बीजेपी गवर्नमेंट आप खुद देख रहे हैं, जम्मू हो श्रीनगर है, 2 फुट हो 3 फुट हो उस पर जो है डिमोलिशन ड्राइव करती है। तो इन जगहों पर क्यों नहीं हो रहा है ये समझ नहीं आता है। हमारे कारगिल में भी हो गया, द्रास में भी हो गया। द्रास में भी हमारे गोशन में एक जगह पिछले 20 सालों से किसी ने वहाँ दरख्तें लगा के ये किया था। हमारा जो एक्स जो हमारा ये था एसीआर था, उसने रातों रात मशीन लेकर जाके उधर वो डिमोलिश करके आ गया। शायद उनके लिए कुछ और कानून होगा, क्योंकि वो बीजेपी के आदमी थे, इनके लिए शायद कानून नहीं है। इसलिए इस पर मैं गवर्नमेंट से ये कहूँगा कि इस पर बाज़ाब्ता विजिलेंस डिपार्टमेंट जो है ये देख ले कि इस पर कैसे फंड्स गए हैं, कैसे इन लोगों का काश और कब्ज़े के लिए ये रेवेन्यू रिकॉर्ड में दिखाया गया है। ये जोक नहीं है। 129 कनाल ज़मीन है और रोड साइड पर जो है 6 कनाल ज़मीन है। अगर ये ज़मीन 6 कनाल ज़मीन जो शिमशा की थी, अगर ये उस आदमी की होती तो जिस वक़्त वहाँ से नेशनल हाईवे निकाला गया है उस वक़्त उसमें
نیشنل ہائی وے کے لیے پیسہ دیا گیا ہوگا کیونکہ ہر جگہ دیا گیا ہے، چاہے وہ دراس میں ہو چاہے وہ کارگل میں ہو، نیشنل ہائی وے کی باضابطہ پیمنٹ ہو گئی ہے۔ میں چیلنج کرتا ہوں ذرا وہ جگہ دکھائے، وہ ریونیو اتھارٹیز دکھائے کہ وہاں جو ہیں اس آدمی کو 50 روپے پیمنٹ ہو گئی اس زمین کی۔ وسلام۔ For more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today, the only voice of Kargil Ladakh.